کھانے پینے کی چیزوں میں اور کپڑوں میں اسراف کرنا شادی میں. اللہ معلوم ہے نا شادیاں بتانے کی ضرورت نہیں, تفصیل صرف اشارے ہو رہے ہیں. کھانے پینے کی چیزوں میں اور کپڑے میں اسراف, کیا مطلب اسراف؟ لمٹس کراس کرنا. کھانے کے لیے دعوتیوں کو ولیمے میں دعوت دینا چاہ رہے, کتنا کھائے گا ایک آدمی؟ آپ بھی کھاتے میں بھی کھاتا ہوں, لنچ آپ بھی کیے میں بھی, کتنا کھایا؟ کتنے ڈشز؟ کتنا کھائے گا ایک آدمی بتائیے, کتنا پیے گا ایک آدمی؟ آپ دعوت دے رہے ہیں اس کو, پہلے تو سادگی ہونی چاہیے. چلے ولیمے کی دعوت آپ نے بکھرا کاٹا, لوگوں کو بلایا ولیمے میں, کتنا کھائے گا ایک آدمی؟ نہیں نہیں لوگ کیا کہیں گے, ریاکاری ریاکاری. شادی میں ایک جملہ یاد رکھیں, ریاکاری ریاکاری ریاکاری, دکھاوا دکھاوا دکھاوا. لوگ کیا بولتے ہیں, خاندان والے کیا بولتے ہیں, لوگوں کیا بولیں گے, ایسے تھوڑی شادی ہوتی. ارے کھلائے نہیں پلائے, آپ کچھ بھی کھلائیے, نام رکھنے والا نام رکھے جائے گا. اتنی اتنی ڈشز ہمارے پاس تو مشہور ہے, میٹھے قسم کے, مرغ قسم کے, اور بریانی بھی قسم کی, اور پتہ نہیں مٹ ایکسٹرا چیزیں ہیں, سب قسم قسم کی چیزیں شادی میں. اسراف اسراف, جبکہ حدیث قرآن کی آیات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, بے شک حد سے زیادہ خرچ کرنے والے, اسراف کرنے والے, یہ کون ہے؟ شیطان کے بھائی. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العالمین. کیا ہم شیطان کے بھائی بننا چاہتے ہیں؟ وہ تو دشمن ہے. تو استغفر اللہ, ابلیس لعنت اللہ علیہ, ہم اس کے بھائی بنیں گے؟ اسراف سے بھائی بنتے ہیں. آپ دیکھیے شادی میں ولیمے کے بعد آپ ذرا اندر جائیے شادی خانے میں, شادی ہو گئی, ہو گئی, کھانا کہاں ہے؟ دیکھیے دیکچے پڑے ہوئے ہیں, لوگ بھوک سے دانے دانے کے لیے مسلمان مر رہا ہے, پڑوسی آپ کا بھوکا ہے, پیاسا ہے, پریشان ہے, پہننے کو کپڑا نہیں ہے. حالت شادی اور ولیمے کی دیکھیے, دیکچوں کی کیا ہے, یہ ٹو مچ ہے. یہ اللہ کہہ رہا ہوں, آپ چائے پلا کے شادی کیجئے, بریانی کھلا کے شادی کیجئے, شادی تو ہوگی آپ کے بچے کی, بچے کی. کون کیا بولے گا, لوگ کیا بولیں گے, یہ مت دیکھیے. لوگ کبھی وہ نہیں بولیں گے جو آپ چاہتے ہیں, آپ یہ دیکھیں گے رب کی رضا کس میں ہے. یہاں ایک حدیث یاد رکھ لیجئے, دنیا کی ساری عورتیں اور مرد, خاص پہلے عورتیں بولا کیونکہ عورتیں اس میں زیادہ انوالو ہیں, نہیں نہیں اچھا کھلونا, اچھا پہنانا, چھوڑنا. یہاں ایک حدیث یاد رکھیے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس نے لوگوں کو خوش کیا اللہ کی ناراضگی میں, جس نے لوگوں کو خوش کیا, یہ لوگوں کی خوشی تلاش کی اللہ کی ناراضگی میں, اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوگا اور لوگوں کو بھی اس سے ناراض کر دے گا. جس نے اللہ کو خوش کیا یا اللہ کی خوشی تلاش کی, لوگ ناراض ہو رہے ہیں, اللہ اس سے راضی ہوگا اور لوگوں کو بھی راضی کر دے گا, کیونکہ لوگوں کا مالک بھی. لہذا میں اور آپ خاص طور سے شادی کی محفل میں اللہ کی رضا کس میں, میرا رب کس سے خوش ہوگا, لوگ کیا بولیں گے, خاندان والے, یہ نہیں جانا کبھی. اللہ کیا سو, اللہ کس سے خوش ہے, میرا رب کس سے راضی ہے, یہ چیز ہونا چاہیے. کھانے پینے میں اسراف ہرگز نہیں, اتنا کھلائیے جو کھا سکتا ہے, تھوڑا رکھیے. ارے یہ کیا بخیل کنجوس ہے, بول رہے ناراض ہو رہے لوگ, ہونے دو. اللہ تو جانتا ہے نا آپ بخیل ہیں یا نہیں. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا.